Tag TV brings you daily news bulletin from Pakistan. Breaking news, views and headlines from Pakistan. Tag TV के पाकिस्तान स्टूडियो में आपको कहेंगे खुशामदीद। एक चाइना से अभी तक कोरोना केस पाकिस्तान में नहीं आया। किसी जर्नैल से सवाल पूछो तो कौमी सलामती के ऊपर हमला। अब मैंने इनके पीछे जाना है। अपना ना लायकी को छुपाना, अपना मुआशी दहशत गर्दी को छुपाना। तो उम्मा के महाफिजों ने बहुत सी इन्वेस्टमेंट कर रखी है वहाँ। डू नॉट। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, टैग टीवी के पाकिस्तान स्टूडियो के साथ मैं हूँ रुखसार शहजाद। सबसे पहले शामिल करते हैं न्यूज हेडलाइंस। सऊदी वज़ीर दाखला पाकिस्तान पहुँच गए, सदर और वज़ीर आज़म से मुलाकात। सऊदी अरब में कैद पाकिस्तानियों की रिहाई और दीगर अहम उमूर पर पेशरफ्त। बल्दियाती इंतखाबात में अवाम के पास PTI के सिवा कोई बेहतर ऑप्शन नहीं। वज़ीर आज़म इमरान खान का कहना है कि हम बल्दियाती इंतखाबात में पूरी कुव्वत के साथ मैदान में उतरेंगे। अपोजिशन का वज़ीर आज़म के खिलाफ अदम एतमाद से कबल हुकूमती इत्तेहादियों से राब्ता। MQM के विफाक में अपोजिशन जमातों से राब्तों में तेज़ी आ गई। शहबाज शरीफ का कहना था कि हुकूमत को घर भेजने की पूरी कोशिश कर रहे हैं। फवाद चौधरी कहते हैं कि शरीफ ख़ानदान के एकतरफा फैसलों से चौधरी निसार जैसा सियासतदान किनारा कशी कर गया। शहरी सियासत में अहम पेशरफ्त, मुत्तहिदा के दोनों धड़े एक होने को तैयार। फारूक सत्तार का कहना था कि हमें मिलकर तय करना होगा कि मुश्किलात के भंवर से कैसे निकलें। हमारे दरमियान तकसीम नहीं, गलत फहमियाँ हैं जिनको ख़त्म करना है। घर में सबकी हेल्थी लाइफ के लिए kids or wife ke liye greenish natural help ek tab de inhe din bhar ki energy aur pura din rakhe inko active naturally ek dose se behtar immunity ek dose se sab fit rahe all day long naturally greenish natural help help you live मज़ीद मालूमात के लिए विजिट करें अपनी करीबी फार्मेसी या हमारी वेबसाइट www.greenish.com। सऊदी वज़ीर दाखला शहजादा अब्दुल अज़ीज़ बिन सऊद बिन नाइफ पाकिस्तान पहुंच गए, जहां उन्होंने सदर मुमलिकत आरिफ अलवी और वज़ीर आज़म इमरान खान से मुलाकातें कीं। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। सऊदी वज़ीर दाखला शहजादा अब्दुल अज़ीज़ बिन सऊद बिन नाइफ पाकिस्तान पहुंच गए, जहां उन्होंने सदर मुमलिकत आरिफ अलवी और वज़ीर आज़म इमरान खान से मुलाकातें की। सऊदी वज़ीर दाखला प्रिंस अब्दुल अज़ीज़ बिन सऊद बिन नाइफ पाकिस्तानी हम मनसब शेख रशीद अहमद की खसूसी दावत पर पाकिस्तान पहुंच गए। तर्जुमान वजारत दाखला के मुताबिक सऊदी वजीर दाखला ने अपने एक रोज़ा दौरे पाकिस्तान के दौरान अहम हुकूमती और सिक्योरिटी शख्सियात से मुलाकातें की। तर्जुमान के मुताबिक सऊदी वजीर दाखला सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी और वजीर आज़म इमरान खान से मुलाकातें करेंगे, वजारत दाखला का भी दौरा करेंगे और अपने हम मनसब शेख रशीद अहमद से मुलाकात की। वज़ारत दाखला के मुताबिक शहजादा अब्दुल अज़ीज़ बिन सऊद बिन नाइफ इलाकाई सूरत हाल समेत सऊदी अरब में कैद पाकिस्तानियों की रिहाई और दीगर अहम उमूर पर बातचीत करेंगे। वज़ीर आज़म ने कहा कि बल्दियात इंतखाबात के लिए पार्टी के तंजीमी ढांचे को मुनज़्ज़म किया जाए। हमारे कारकुनान पार्टी का कीमती असासा हैं। बल्दियात इंतखाबात में मेरिट पर टिकटें तकसीम की जाएंगी। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा है कि बल्दियाती इंतखाबात में पूरी कुव्वत के साथ मैदान में उतरेंगे। तहरीक इंसाफ मुल्क की मकबूल तरीन जमात है। अवाम के पास PTI के सिवा कोई बेहतर ऑप्शन नहीं है। वज़ीर आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी का इजलास ख़त्म हो गया, जिसमें वज़ीर आज़म इमरान खान ने बल्दियाती इंतखाबात के लिए अवामी राबता मुहिम शुरू करने का फैसला किया है। ज़राए के मुताबिक इजलास में बल्दियाती इंतखाबात की तैयारियों का जायज़ा लिया गया। बल्दियाती इंतखाबात में टिकटों की तकसीम के तरीक़ेकार पर भी मशावरत हुई। बड़े शहरों में मेयर्स के लिए नामों की तजावीज़ पर भी गौर किया गया। साथ ही वज़ीर आज़म ने अवामी जलसों का शेड्यूल तैयार करने की हिदायत दी। वज़ीर आज़म ने कहा कि बल्दियाती इंतखाबात के लिए पार्टी के तंजीमी
ڈھانچے کو منظم کیا جائے ہمارے کارکنان پارٹی کا قیمتی اثاثہ ہیں۔ بلدیاتی انتخابات میں میرٹ پر ٹکٹیں تقسیم کی جائیں گی۔ عمران خان نے کہا کہ تحریک انصاف ملک کی مقبول جماعت ہے، بلدیاتی انتخابات میں پوری قوت کے ساتھ میدان میں اتریں گے، عوام کے پاس پی ٹی آئی کے علاوہ کوئی بہتر آپشن نہیں ہے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ اجلاس میں دورہ چین سے متعلق بھی بریفنگ دی گئی، جس پر وزیر اعظم نے دورہ چین کی کامیابی کو اجاگر کرنے کی ہدایت دی۔ دوسری جانب اپوزیشن نے وزیر اعظم کے خلاف عدم اعتماد سے قبل حکومتی اتحادیوں کا رخ کر لیا ہے۔ آصف زرداری، بلاول بھٹو کی چودھری شجاعت سے ملاقات اسی سلسلے کی کڑی ہے۔ پیپلز پارٹی نون لیگ کی قیادت کے درمیان حالیہ ملاقات میں حکومتی اتحادیوں سے رابطوں پر اتفاق ہوا تھا، جبکہ پی ڈی ایم کے اجلاس میں بھی حکومتی اتحادیوں کو پی ٹی آئی سے الگ کرنے کی تجویز سامنے آئی تھی۔ وفاقی وزیر اطلاعات فواد چودھری نے کہا کہ شریف خاندان کے فیصلوں سے چودھری نثار جیسا سیاستدان کنارہ کشی کر گیا، شاہد خاقان عباسی کے تحفظات ابھی نقطۂ آغاز ہے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ مسلم لیگ نون کے صدر شہباز شریف نے کہا ہے کہ حکومت کو گھر بھیجنے کی پوری کوشش کر رہے ہیں۔ شہباز شریف رمضان شوگر ملز اور آشیانہ ریفرنس میں احتساب عدالت لاہور میں پیش ہوئے۔ عدالت کے باہر میڈیا سے مختصر گفتگو کرتے ہوئے شہباز شریف نے کہا کہ حکومت کو اپنے کرتوتوں کی وجہ سے خوف زدہ ہونا چاہیے۔ ملک میں تباہی کی داستان ہے، کرپشن نے غریب آدمی کو تباہ حال کر دیا ہے، مہنگائی آسمانوں سے بات کر رہی ہے، کرپشن کے ریکارڈ ٹوٹ گئے ہیں۔ ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی رپورٹ نے اس کی تصدیق کی ہے۔ حکومت کے گھر جانے سے متعلق سوال کے جواب میں شہباز شریف نے کہا کہ یہ تو اللہ تعالیٰ کو پتا ہے، لیکن ہماری پوری کوشش ہے۔ اور مہنگائی آسمانوں سے باتیں کر رہی ہے، کرپشن کے ریکارڈ ٹوٹ گئے ہیں، یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کہہ رہی ہے۔ دوسری جانب وفاقی وزیر اطلاعات فواد چودھری نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر اپنے بیان میں کہا کہ شریف خاندان کے فیصلوں سے چودھری نثار جیسا سیاستدان کنارہ کشی کر گیا، شاہد خاقان عباسی کے تحفظات ابھی نقطۂ آغاز ہیں۔ علاوہ ازیں ایم کیو ایم کے وفاق میں اپوزیشن جماعتوں سے رابطوں میں تیزی آ گئی۔ مولانا فضل الرحمان کے بعد نون لیگی قیادت سے رابطہ کر کے شہباز شریف سے ملاقات طے پا گئی۔ سابق وفاقی وزیر ڈاکٹر فاروق ستار نے کہا ہے کہ خالد مقبول کے ساتھ کام کرنے کو تیار ہوں، فیصلے کی گھڑی ہے، ہمیں مخالفین کا مقابلہ ایک ہو کر کرنا ہوگا۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ سابق وفاقی وزیر ڈاکٹر فاروق ستار نے کہا ہے کہ خالد مقبول کے ساتھ کام کرنے کو تیار ہوں، فیصلے کی گھڑی ہے، ہمیں مخالفین کا مقابلہ ایک ہو کر کرنا ہوگا۔ متحدہ کنوینئر خالد مقبول صدیقی کی جانب سے فاروق ستار کو دوبارہ ایم کیو ایم میں شمولیت کی دعوت کا فاروق ستار نے بھی مثبت جواب دے دیا۔ کراچی میں پارٹی کارکنوں سے خطاب کرتے ہوئے ڈاکٹر فاروق ستار کا کہنا تھا کہ میرے دل میں کسی کے لیے کوئی انات نہیں، دل بڑا کرتے ہوئے اپنے ساتھیوں سے ملنے بہادر آباد چلا گیا۔ عامر خان سے ملاقات بھی اچھی رہی، لیکن خالد مقبول مجھ سے نہیں ملے، میں اپنی تمام حمایت اور تعاون ان کو دینے گیا تھا، میں خالد مقبول کے ساتھ کام کرنا چاہتا ہوں، کاش خالد مقبول اس دن مجھے اتنا بول دیتے کہ فاروق بھائی آپ بہادر آباد آئے، اب میں آپ کو نہیں جانے دوں گا۔ فاروق ستار نے خالد مقبول کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ جو لوگ آپ اور مجھے دور کر رہے ہیں وہ ہمارے دشمن ہیں، ہمیں مل کر طے کرنا ہوگا کہ مشکلات کے بھنور سے کیسے نکلیں، ہمارے درمیان تقسیم نہیں غلط فہمیاں ہیں جن کو ختم کرنا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہمیں عہدے نہیں چاہیے، رابطہ کمیٹی میں بھی نہیں آنا، میں ایم کیو ایم اور خالد مقبول کو مضبوط اور مستحکم دیکھنا چاہتا ہوں، آپ میرے تجربے سے فائدہ لیں، ناراض لوگوں کو ملانے کے لیے ہماری صلاحیتوں کا استعمال کریں۔ مزید خبریں بھی بلیٹن کا حصہ ہوں گی، مگر اس بریک کے بعد۔ ٹیگ ٹی وی برنگز یو ڈیلی نیوز بلیٹن فرام پاکستان، بریکنگ نیوز، ویوز اینڈ ہیڈ لائنز فرام پاکستان۔ ٹیگ ٹی وی کے پاکستان اسٹوڈیو میں آپ کو کہیں گے خوش آمدید۔ ایک چائنا سے ابھی تک کرونا کیس پاکستان میں نہیں آیا۔ کسی جرنیل سے سوال پوچھو تو قومی سلامتی کے اوپر حملہ۔ اب میں نے ان کے پیچھے جانا، اپنا نالائکی کو چھپانا، اپنا معاشی دہشت گردی کو چھپانا۔ امہ کے محافظوں نے بہت سی انویسٹمنٹس کر رکھی ہیں وہاں۔ ڈو ناٹ لیو ان اے فولز پیراڈائز۔ بشرا خان، سارا، ثنا قادری، کوکب فاروقی، ارجن ذوالفقار، توبہ شکیل، ٹیک ٹی وی پاکستان۔